السلام علیکم خواتین و حضرات، ایسن فارمیسی اسٹور ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی ٹچ کر دیں۔ ہمارے اس چینل کا مقصد آپ کو بیسٹ ہیلتھ کیئر ایڈوائس دینا ہے، اور میڈیسن کا استعمال اپنے ڈاکٹر کے بتائے ہوئے مشورے سے ہی کریں، کیونکہ ہمارا کام ہے آپ کو انفارمیشن دینا میڈیسن سے ریلیٹڈ، اس کے افیکٹس اینڈ سائیڈ افیکٹس بتانا۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے، امید ہے آپ بہت فائدہ حاصل کریں گے۔ تو چلیے پروسپین ٹیبلٹ کے بارے میں ہونے والی آپ سے تفصیل سے بات، تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ پروسپین سیرپ خواتین و حضرات کھانسی کو ختم کرتی ہے، خشک کھانسی ہو یا خاص طور پر بلغم والی کھانسی، اور درد والی کھانسی کو بھی ختم کرتی ہے، کام کرتی ہے، درد والی کھانسی کو کام کرتی ہے، بلغم کو ختم کرتی ہے۔ اب وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ اس میں میلٹیٹول اور سوربیٹول یعنی کہ دو طرح کے میٹھے الکوہل ہیں، جو کچھ فروٹس میں بھی ہوتے ہیں، اور جسے FDA یعنی کہ فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن نے بھی سیف قرار دیا ہے۔ خواتین و حضرات، آپ اسے 2 سال تک کے عمر کے بچوں کو 2.5 ml دن میں 2 دفعہ دیں، 2 سے 5 سال کے عمر کے بچوں کو 2.5 ml دن میں 3 دفعہ دیں، 6 سے 9 سال کی عمر کے بچوں کو 5 ml دن میں 3 دفعہ دیں، اور 9 سے 16 سال تک کی عمر کے بچوں کو 5 ml دن میں ہی 3 دفعہ دیں، ایک دن میں 3 دفعہ دیں۔ خواتین و حضرات، اس کے سائیڈ ایفیکٹ کی بات کریں تو نوسیا یعنی کہ متلی ہو سکتی ہے، وومٹنگ یعنی کہ الٹیاں آ سکتی ہیں، ڈائریا ہو سکتا ہے، اور پیٹ میں بھی درد ہو سکتا ہے۔ اگر اس طرح کا کچھ بھی محسوس ہو تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کر لیا جائے، ڈاکٹر سے رابطہ کر لیا جائے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ الکوہل فری اور شوگر فری ہے، اور کھانسی کے اعتبار سے بہت مفید ثابت ہوئی ہے۔ خواتین و حضرات، امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، فیڈ بیک ضرور دیں، کمنٹ کر کے آپ کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ ڈاکٹر کنسلٹڈ مشورے کے لیے ہم ہمیشہ آپ کے لیے موجود ہیں۔ جزاک اللہ۔